अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं दोस्तों? आज हम इस वीडियो में बात करेंगे एक ऐसे मर्द मुजाहिद, मर्द मोमन, बहादुर जंगजू जर्नैल की, जिसने कुफ़ार के दिलों में दहशत और हैबत को तारी कर रखा था। ये एक ऐसा जंगजू जर्नैल था जिसने मैदान जंग में उतरने के बाद अपनी कश्तियों को जला दिया था। तो आइए जानते हैं कि ये मर्द मुजाहिद जंगजू कौन था। इस बहादुर मर्द मुजाहिद जंगजू को हम तारक बिन ज़ियाद के नाम से जानते हैं। तारक बिन ज़ियाद पहला मुसलमान जनरल था जिसने स्पेन को फतह किया। स्पेन को फतह करने की एक वजह तो ये थी कि यूरोप में दाखिल होने का सबसे करीबी रास्ता था। दूसरी सबसे बड़ी वजह ये थी कि वहाँ का ईसाई बादशाह रोड्रिक खुदा के बंदों के साथ इंतहाई जुल्म व सितम कर रहा था। 711 ईस्वी में 7,000 सिपाहियों का लश्कर तारक बिन ज़ियाद की कमान में जिस पहाड़ के पास उतरा, उस पहाड़ को जबल तारक कहा जाता है और जबल तारक के नाम से वो मशहूर हुआ। इंग्लिश में इसे जबरे अल्टर भी कहा जाता है। स्पेन के साहल पर पहुंचकर तारक बिन ज़ियाद ने जहाज को आग लगा दी ताकि सिपाहियों के दिलों में ये बात बैठ जाए कि अब वापसी का कोई रास्ता नहीं है, या तो मुल्क फतह करना है या फिर शहीद हो जाना है। उन दिनों स्पेन पर एक ईसाई बादशाह रोड्रिक हुकूमत करता था। वो बहुत जालिम था। राया उसके जुल्म व सितम से तंग आ चुकी थी। एक दिन स्पेन का एक ईसाई सरदार काउंट जोलिन अफ्रीका के मुसलमान गवर्नर मूसा बिन नसीर के दरबार में हाजिर हुआ और इल्तिजा करने लगा, ए मुसलमानों के शेर दिल हुक्मरान, मुझे अपने बादशाह ने बर्बाद कर दिया। उसने मेरी इज्जत पर हमला करके मुझे तबाह कर दिया। नवाब जोलिन, अपने हालात आराम से बयान करो। मूसा बिन नसीर ने उसे तसल्ली दी, तुम हमारी पनाह में हो और जो शख्स हमारी पनाह में आ जाए उसकी हिफाजत करना हम जानते हैं। जोलिन ने अपनी दरख्वास्त पढ़कर सुनाई, जिसमें फरियाद की गई थी कि मुसलमान फौरन हमला कर दें स्पेन पर और वहां के लोगों को शहनशाह रोड्रिक के जुल्म से निजात दिलाएं। उस ज़माने में आम रिवाज था कि अमीर कबीर लोग अपने बच्चों को अदाब सिखाने के लिए शाही महल में रखा करते थे, जहां वो शाही रस्मों रिवाज से वाकफियत हासिल करते थे। जोलियन की बेटी फ्लोरिड ने भी शाही महल में परवरिश पाई। काउंट जोलियन की बेटी फ्लोरिड बहुत ही खूबसूरत थी। दस्तूर के मुताबिक बादशाह को उसे अपनी बेटी समझना चाहिए था, मगर उस 70-80 बरस के बूढ़े रोड्रिक ने फ्लोरिड को ज़बरदस्ती अपनी बीवी बनाने का ऐलान कर दिया। रोड्रिक बहुत ताकतवर था। काउंट जोलियन उससे जंग करने के मुतल्लिक सोच भी नहीं सकता था। आखिर उसने एक चाल चली, बादशाह के दरबार में हाजिर हुआ और दरख्वास्त की कि फ्लोरिड की माँ बहुत बीमार है, मरने से पहले वो अपनी बेटी को एक नज़र देखना चाहती है। संगदिल रोड्रिक भी उस दरख्वास्त को रद्द न कर सका। इस तरह जोलियन अपनी बेटी को बादशाह के चंगुल से छुड़ाकर अपने महफूज किले में ले आया। फ्लोरिड ने जब अपने बाप को बादशाह के जुल्म की तफसील बताई तो जोलियन गुस्से से आग बगोला हो गया। वो मूसा बिन नसीर के दरबार में हाजिर हुआ और अपनी दुख भरी दास्तान सुनाने के बाद इंसाफ इंसाफ पुकारने लगा। मूसा बिन नसीर दरबार खिलाफत से इजाज़त लिए बगैर स्पेन पर हमला नहीं कर सकता था, मगर वो ये भी जानता था कि खुदा की मखलूक को तंग करने वाले जालिम को सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए। उसने फ़ौरन दरबार खिलाफत में जंग की इजाज़त के लिए एक तेज़ रफ्तार कासत रवाना किया। वो अपने शेरदिल सलार तारक बिन ज़ियाद को जंग की तैयारी का हुक्म दे आया। खलीफा से इजाज़त मिलते ही तारक बिन ज़ियाद ने सिर्फ 7,000 सिपाहियों के साथ स्पेन पर हमला कर दिया।
اتنی مختصر سی فوج کے ساتھ اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن پر حملہ آور ہونا بڑی حیرت والی بات ہے، مگر طارق بن زیاد جانتے تھے کہ جنگ تعداد سے نہیں بلکہ جرأت و جذبے سے لڑی جاتی ہے۔ طارق بن زیاد سمندر کا سینہ چیرتے ہوئے اسپین کے ساحل پر جا اترے۔ جس پہاڑی کے دامن میں طارق بن زیاد کے جہاز اترے وہ جبل طارق کے نام سے مشہور ہوئی۔ انگلش میں اسے جبر الٹر کہتے ہیں۔ جوں ہی یہ بہادر انسان ساحل پر پہنچا، اس نے اپنی فوج کو حکم دیا کہ جن جہازوں پر ہم بیٹھ کر آئے ہیں ان کو آگ لگا دی جائے۔ فوج نے اس کے حکم کی تعمیل کی۔ یہی ایک اچھی فوج کی پہچان ہے کہ وہ اپنے سالار کا ہر حکم بجا لائے۔ تھوڑی ہی دیر میں شعلے آسمان سے باتیں کرنے لگے۔ طارق بن زیاد اپنی فوج سے مخاطب ہوا، واپسی کا رستہ بند ہو گیا، پیچھے سمندر ہے اور آگے دشمن۔ اب ہمارے سامنے دو ہی رستے ہیں، فتح یا شہادت۔ اس سرزمین پر ہم شہید ہوئے یا فاتح بن کر زندہ رہیں گے۔ مسلمان مجاہدین اللہ اکبر کے نعرے لگاتے ہوئے دشمن کے علاقوں میں گھس گئے۔ دشمن مسلمانوں کے سپاہیوں کو اتنے جوش و جذبے کے ساتھ آگے بڑھتے ہوا دیکھ کر گھبرا گیا۔ اللہ اکبر کے نعروں کی گونج ان کے دلوں میں دہل گئی۔ طارق بن زیاد نے دشمن کے کئی قلعے فتح کر کے وہاں اسلامی پرچم لہرا دیا۔ یہ خبر ملتے ہی اسپین کا بادشاہ روڈرک 1,00,000 سپاہیوں کا لشکر لے کر مقابلے کے لیے نکل پڑا۔ مسلمانوں کے حوصلے بلند تھے، ان کے دلوں میں جذبہ جہاد کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا۔ دوسری طرف روڈرک 1,00,000 انسانوں کی فوج اکٹھی تو کر لایا تھا، لیکن نہ تو ان کے پاس ایمان کی قوت تھی اور نہ ہی جذبہ جہاد موجود تھا۔ رمضان المبارک ختم ہونے میں 1-2 دن باقی تھے۔ مسلمان روزہ رکھ کر میدان جنگ میں اترتے۔ 28 رمضان المبارک کا دن تھا جب دونوں فوجوں کا ٹکراؤ ہوا۔ ایک طرف خدا کی مخلوق کو دکھ دینے والا روڈرک تھا اور 1,00,000 فوج کی تعداد پر اکڑ رہا تھا۔ دوسری طرف موسیٰ بن نصیر کا بہادر جرنیل طارق بن زیاد تھا، جو ظالموں کے لیے عذاب الہی مگر مظلوموں کے لیے رحمت کا فرشتہ تھا۔ اس جنگ میں مسلمانوں کا ایک ہی نعرہ تھا، مار لیا تو غازی، مر گئے تو شہید۔ جیسے ہی دونوں فوجوں کا ٹکراؤ ہوا، میدان جنگ کا رخ بدلا، تلواریں چلنے لگیں۔ مسلمان شیروں کی طرح ایک طرف سے حملہ کرتے اور دشمنوں کی صفوں کو تہہ و برباد کرتے ہوئے دوسری طرف جا نکلتے۔ عیسائی فوج سمندر کی لہروں کی طرح امڑ رہی تھی۔ طارق بن زیاد کی فوج دشمنوں کا صفایا کرتے ہوئے تھک گئی، مگر ان کی تعداد ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ جنگ کے تیسرے روز طارق بن زیاد کو یقین ہو گیا کہ جب تک عیسائی فوج کا بادشاہ زندہ ہے جنگ کا فیصلہ ہوتا نظر نہیں آتا۔ طارق بن زیاد دشمن کی صفیں کاٹتا ہوا روڈرک تک جا پہنچا۔ مرد مجاہد کو اتنے قریب سے دیکھ کر روڈرک گھبرا اٹھا۔ اس کے محافظ دستے نے طارق بن زیاد کو روکنا چاہا، مگر وہ اس کی برق رفتار تلوار کی تاب نہ لا سکے۔ یہ صورتحال دیکھ کر روڈرک نے بھاگنے کی کوشش کی، مگر طارق بن زیاد کی تلوار نے ایک ہی وار سے اس کا کام تمام کر دیا۔ عیسائی فوج اپنے بادشاہ کے مرتے ہی ہمت ہار بیٹھی اور میدان جنگ سے بھاگ کھڑی ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایک عظیم الشان فتح سے نوازا۔ مال غنیمت کے علاوہ روڈرک کا ایک بہت بڑا خزانہ طارق بن زیاد کے ہاتھ لگا، جس سے غریبوں کی مدد کے لیے بیت المال قائم کیا گیا۔ بہادر مرد مجاہد، مرد مومن طارق بن زیاد نے تھوڑے ہی عرصے میں سارے اسپین کو فتح کر لیا۔ طارق بن زیاد نے اسپین میں اسلامی حکومت قائم کی۔ اس نے عیسائی رایا کے ساتھ پورا انصاف کیا، ایک ایسا نظام قائم کیا جس کا وہاں کے لوگ تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ ہر شخص کو اپنی مذہبی رسوم ادا کرنے کی مکمل آزادی دی گئی۔ ہر شخص کو انصاف ملنے لگا۔ اسپین کو اندلس
بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے ایک مشہور شہر قرطبہ کو دارالخلافہ بنا دیا گیا۔ وہاں ایک عالیشان مسجد بنائی گئی۔ مسلمانوں نے اندلس یعنی اسپین پر 800 سال حکومت کی۔ اسپین کی فتح طارق بن زیاد کا ایک ایسا کارنامہ ہے جو اسلامی تاریخ میں ہمیشہ سنہری حروف میں لکھا جائے گا۔